بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. 20 رمضان وہ دن کہ جب امام عالی مقام کے ضربت لگنے کے بعد لوگوں کا ایک تانتا بندھا ہوا ہے امام سے ملاقات کے لیے, لیکن زخم اتنا گہرا ہے کہ خون رس رہا ہے. سن 40 ہجری کا رمضان جہاں رحمت لے کے آیا, وہیں شہادت امام علی بھی لے کے آیا. امام اپنی شہادت سے پہلے بیان فرما رہے ہیں کہ جو بھی پوچھنا چاہتے ہو پوچھ لو, میں دنیا سے زیادہ آسمانوں کے راستے جانتا ہوں. مولا علی السلام بیان فرما رہے ہیں اور ایک سلسلہ شروع ہوتا ہے. امام نے بارہا وصیتیں فرمائیں اور یہ جو دن امام اس دن میں خاص وصیتیں فرما رہے ہیں, یہ وصیتیں اس حوالے سے ہیں کہ جو لوگ بھی رہتی دنیا کے لیے بھی انہوں نے وصیت فرمائی کہ شیعان حیدر کرار کس طرح کا طرز عمل اپنا جاری رکھیں. امام نے وصیت فرمائی آخری ایام جو ہیں 10 رمضان کے بعد امام گھر گھر اپنے بچوں کے گھروں میں جا کے روزہ افطار کر رہے ہیں. آخری روزہ جو افطار ہوتا ہے بی بی ام کلثوم سلام اللہ علیہ کے گھر پہ ہوتا ہے, اور کیا مناظر ہوتے ہیں اور کس طرح سے امام وصیت فرما رہے ہیں, یہ تمام باتیں آج اس پروگرام میں جو شہادت امیر المومنین حضرت علی ابن ابی طالب کے حوالے سے ہدایت ٹی وی پہ آپ لائیو دیکھ رہے ہیں. میرے ساتھ ممتاز عالم دین ریزیڈنٹ عالم ہے الزہرا سینٹر وٹفٹ کے قبلہ ثقلین عباس علوی صاحب. السلام علیکم. السلام. بہت شکریہ علام صاحب کا ایک دفعہ پھر. اور آج ظاہر ہے بات ہماری وصیتوں پہ ہوگی جو امام نے بیان فرمائی, اور ان وصیتوں میں کیا ہے ہمارے لیے جو ہم کیونکہ یہ وہ وصیت ہے جو امام نے خود نے کہا کہ جو میرے آنے والے لوگ ہیں ان کے لیے بھی یہ میری وصیت ہے. تو کیا امام نے وصیت فرمائی اس کے بارے میں تھوڑا سا آگاہی. اعوذ باللہ السمیع العلیم من الشیطان اللعین الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. وبه نستعین وهو خیر معین. الحمد للہ رب العالمین والصلاۃ والسلام علی جمیع الانبیاء خصوصاً علی سیدنا و مولانا محمد و آلہ الطیبین الطاہرین المعصومین المنتجبین المنتخبین. اما بعد, آج کی یہ مناسبت عالم اسلام کے لیے ایک بہت بڑا صدمہ, غم, افسوس اور اس طرح کا جو ہے وہ ہمارے لیے چیز لے کر آئی ہے کہ جو ہر صاحب ایمان اس وقت اس کیفیت سے دوچار تھا اور آج بھی ہے کہ یہ وہ ہستی کہ جس کو اسلام اور تمام تر جتنے بھی عقل اور خرد رکھنے والے تمام تر انسان ہیں, اگر اس ہستی کو ہٹا دیا جائے تو شاید باقی انسان کے پاس کچھ نہ رہے. اور یہ وہ عظیم ہستی ہیں کہ جن کی تمام تر کردار اور جن کا تمام تر عظمت, جن کی تمام تر جو ہمارے سامنے کوالٹیز ہیں عالم بشریت کے اندر, شاید رسول کائنات کے بعد اس طرح کا مقام کسی کو یہ حاصل نہ ہو سکا جو اس ہستی نے اپنے تمام تر اس چاہے وہ جد و جہد اور اپنی تمام تر خوبصورت کردار کے ذریعے سے دنیا انسانیت کو ایک طرح کا ایک ایسا کردار دکھایا کہ جو تمام تر دنیا انسانیت کے لیے ایک رول ماڈل ہے, ایک نمونہ عمل ہے. آپ کی جو شخصیت ہے وہ اعلیٰ ترین وہ صفات اور اپنی اعلیٰ ترین ایٹریبیوٹس اور اپنی اعلیٰ ترین ان کمالات کے ساتھ بھرپور ہے. ہم اپنی زندگی کے کسی بھی شعبے سے تعلق رکھتے ہوں, کسی بھی عمر سے تعلق رکھتے ہوں, کسی بھی رنگ یا نسل یا کسی بھی اس طرح کے سرکمٹانسز سے ہمارا اگر کوئی واسطہ اور اس کے سامنے ہماری کوئی اس طرح کی چیز چل رہی ہے, اگر کسی نے الہی انسٹرکشنز کو دیکھنا ہے, ڈیوائن انسٹرکشنز کو دیکھنا ہے کہ اس کے اندر دین و دنیا میں کیسے انسان سکسیسفل ہو سکتا ہے, تو وہ علی ابن ابی طالب علیہ السلام کو دیکھا. بے شک. اور یہ
میں زیادہ اس کے اندر تفصیل میں نہیں جاؤں گا چونکہ میں چاہ رہا ہوں کہ آج ایک جو کور میسیج ہے، جو اہم میسیج ہے، اس کے اوپر میں زیادہ سے زیادہ فوکس کر سکوں. لیکن میں ایک جملہ کہنا چاہوں گا، یہ الہی بندوں کا طرز عمل اور ان کا یہ طریقہ رہا ہے کہ دنیا تو دنیا، انسان کی صحت تو صحت، انسان کے اندر وہ فیسلٹیز تو اپنی جگہ پر، لیکن جب ان کے اوپر مشکل بھی ہوتی تھی، جب یہ بیمار بھی ہوتے تھے، جب اس دنیا سے رخصت بھی ہونے لگتے، تو دنیا انسانیت کی ہدایت کے لیے پھر بھی بول رہے ہوتے تھے. اور یہ ہمیشہ دنیا کے بارے میں اور لوگوں کے بارے میں، انسانوں کے بارے میں قطع نظر اس کے اس کا کس رنگ سے، کس نسل سے، کس خطے سے، کس جہاں سے، کس بیک گراؤنڈ سے اس کا تعلق ہے، ان کی ہدایت اتنی کمپریہنسو، اتنی انٹلیکچوئل، اتنی نیچرل اور اتنی انسان کے لیے سب سے زیادہ جو ہے وہ ایکسیپٹیبل تھی کہ وہ آپ نے اپنی ہدایت کا جو ہے وہ سلسلہ کسی صورت میں کبھی بھی قطع نہیں ہونے دیا. بلکہ تو روایات میں تو عجیب و غریب مولا کے وہ فرامین ملتے ہیں، کبھی کبھی اپنے سینے پہ ایسے ہاتھ مارا کرتے تھے، کہتے تھے کہ اس کے اندر اتنا بڑا علم ہے لیکن مجھے کوئی مل نہیں رہا کہ میں کس کے حوالے یہ علم کروں اور کس کے ساتھ میں شیئر کروں. مولا کی جہاں پر عظمتیں موجود ہیں، جہاں پر مولا کی وہ تمام تر جو ہے وہ اتنا بڑا کردار موجود ہے، وہاں پہ مولا کے یہ اسپیکٹ بھی اسی اپنی جگہ پہ موجود ہیں کہ مولا اپنے جو ہے وہ آقا و مولا رسول کائنات سے انہوں نے یہ وہ کس طرح سے اس کو واضح کیا کہ جس طرح وہ مومنین کے لیے رؤوف الرحیم تھے، آپ بھی اسی طرح سے مومنین اور انسانوں کے لیے رؤوف الرحیم تھے. نہیں چاہتے تھے کہ یہ دنیا انسانیت گمراہی میں رہے، ہر وقت ان کو ہدایت اور ان تمام تر چیزوں کی طرف متوجہ کیا. اور آپ کی جو ہے وہ ذات مبارک اس دنیا سے 19 ماہ رمضان المبارک اور 40 ہجری کو آپ کو ضربت لگتی ہے فجر کے جو ہے وہ نماز کے دوران، اور اس کے بعد آپ تقریباً 21 کو اس دنیا سے جو ہے وہ 21 ماہ مبارک کو اس دنیا سے تشریف لے جاتے ہیں، اور تقریباً آپ کی عمر 63 ایئرس آلموسٹ یا 65 ایئر اکارڈنگ ٹو ڈفرینٹ جو ہے وہ ہمارے سامنے اگر نریشنز کو رکھا جائے تو یہی آپ کی جو ہے وہ ظاہراً مختصر سے زندگی، لیکن اس کے اندر بھی ایک تمام تر عالم انسانیت کے لیے ایک مکمل جو ہے وہ ضابطۂ حیات دے کر گئے. نہج البلاغہ اپنی جگہ پہ موجود ہے، احادیث کا مجموعہ جو اصول کافی میں ہے یا پھر دوسری کتب عربہ کے اندر موجود ہے وہ اپنی جگہ پہ موجود ہے، وسائل الشیعہ ہو یا کوئی بھی، پورے کے پورے آپ کے آنے والے جو پیچھے امام تھے انہوں نے آپ ہی سے ان تمام تر چیزوں کو نقل کیا. اور آپ کون تھے جس کے بارے میں رسول اللہ نے شیعہ سنی روایات کے مطابق واضح طور پہ کہا تھا، انا مدینۃ العلم وعلی بابھا، اگر میں علم کا شہر ہوں تو علی ابن ابی طالب ان کا دروازہ ہے. تو وہ تمام تر علم شریعت و علم معرفت اور علم جتنے بھی علوم کی قسمیں ہیں اس دنیا کے اندر، ہم سمجھتے ہیں کہ ان کا منبع اور صحیح جو ایکوریٹ علم ہے جو واقعاً ان کے ساتھ منسلک ہے تو وہ علی ابن ابی طالب کی آل کے تھرو دنیا انسانیت کو ملتا رہا، اور آج بھی دنیا اس سے فیض حاصل کر رہی ہے. اسی کی بنیاد پہ آج جتنی ترقی ہے یا جتنا وہ آج کام ہو رہا ہے یا انسان جس بھی نہج پہ موجود ہے یا کچھ کرنا چاہے تو اتنا علم موجود ہے ادھر، ادھر سے کوئی مشکل نہیں ہے، مشکل ہم لوگوں کی طرف سے، ہم لوگوں کی جو ہے وہ دوری ہے. اور یہی تو علامہ اقبال بھی کہا کرتے تھے کہ ہم تو مائل بکرم ہیں، کوئی سائل ہی نہیں، راہ دکھلائیں کسے کوئی راہ روے منزل ہی نہیں. تو یہ وہ اہل بیت علیہ الصلوۃ والسلام کا، پورے اہل بیت کا اور خصوصاً مولا کا اور رسول کائنات کی زندگی کا یہ خوبصورت اسپیکٹ ہے. میں آج فوکس کرنا چاہوں گا اس وصیت کے اوپر کہ جو ہمارے سامنے موجود ہے، اور اس حوالے سے بھی کہ آپ کو جب ضربت لگتی ہے، یہ لیٹر ہے جس کو 47 کے نام سے نہج البلاغہ کی کاپی کے اندر آپ دیکھ سکتے ہیں، یہ وہ لیٹر ہے کہ جب آپ کو ضربت لگی اور ابن ملجم نے آپ کو جو ہے وہ ضربت لگائی لعین نے، تو اس وقت پھر آپ نے کس طرح سے اپنے تمام تر اہل و عیال کو اور اپنے سامنے حسنین شریفین کو بلا کر ان کے تھرو پھر ایک وصیت اور ایک اپنا جو ہے وہ لیٹر، ایک خط لکھا، پیغام دیا. تو میں سمجھتا ہوں کہ آج کی اوکیجن کے لیے بہت زیادہ امپورٹنٹ ہے، اس کے اوپر ہم فوکس کریں. تو سب سے پہلے میں آپ کی خدمت میں عرض کروں کہ کوشش کروں گا کہ میں اس کو تھوڑا سا ایلیبوریٹ کرتا جاؤں ساتھ ساتھ میں، اور کوشش کروں گا کہ اپنے یوتھ کے لیے کہ جو اگر انگلش کے اندر بھی انٹرسٹڈ ہوں تو انشاءاللہ کوشش کرتا ہوں کہ اس کی تھوڑی سی ایکسپلینیشن انگلش میں بھی کرتا جاؤں. یہاں پر مولا نے یہ وہ لیٹر اور وہ ول جو آپ نے لکھی امام حسن، مطلب بتائی اور کہی جو امام حسنین شریفین کے لیے، اور کہا کہ اوصیکما بتقوی اللہ ان لا تبغی الدنیا وان بغتکما، میں آپ دونوں کو وصیت کرتا ہوں تقوی الہی کی. سبحان اللہ. اور یہ کتنی خوبصورت بات ہے،
ہمارے تمام تر آئمہ اور خصوصاً نہج البلاغہ کے اندر قرآن مجید کے ساتھ اتنا کمپیٹیبل ہے ان کا میسج، اتنا ان کے ساتھ جو ہے وہ سیمیلر ہے کہ جہاں پر یہ ماہ مبارک رمضان اور روزے کی فلسفی تقوی ہے، وہیں پر امام بھی بار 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 تقوی الہی کی بات کر رہے ہیں. اسی وجہ سے تو امام المتقین کا لقب ان کو ملتا ہے. تو یہ کیسے ممکن ہے کہ ہم ان کے چاہنے والے اس سے خالی ہو سکیں، اس سے دور ہو جائیں؟ تقوی کو اچیو کرنا بہت زیادہ ضروری چیز ہے. فرماتے ہیں کہ میں دونوں کو، آپ دونوں کو تقوی الہی کی وصیت کرتا ہوں. آئی ایڈوائز یو بوتھ آف ٹو فیئر اللہ سبحانہ وتعالی و ان لا تبغی الدنیا و ان بغتکما، کہ آپ کبھی بھی دنیا کے پیچھے نہ جانا. یو شوڈ ناٹ ہینجر آفٹر دا پلیجر آف دس ورلڈ، کبھی دنیا کے پیچھے نہ لگنا. یعنی کیا مطلب دنیا کے پیچھے لگنے کا؟ یعنی کہ حلال اور حرام کے بغیر کمانے لگ جانا، جھوٹ، فساد، ظلم اور دوسروں کے ساتھ زیادتی کر کے دنیا کو کمانا، دوسروں کے حقوق کو ختم کر کے اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے حقوق اور اس کی جتنی بھی ہمارے اوپر واجب چیزیں اس کو چھوڑ کر اب دنیا کمائیں اور کہیں کہ بس دنیا مجھے چاہیے تھی، دنیا کی فلیکسیبلٹی چاہیے، دنیا کی جو ہے وہ ہمیں یہ اس قسم کی وہ چیزیں چاہیے. تو عزیزان محترم، ہمیں یہ کہا گیا کہ نہیں، دنیا بھلے آفر کرے آپ کو حرام کی طرف، لیکن آپ کبھی دنیا کے پیچھے نہ جانا. پھر فرماتے ہیں ولا تأسفا علی شیء منہا زویا عنکما، ڈونٹ بی سوری فار اینی تھنگ آف دس ورلڈ دیٹ یو ہیو بین ڈینائڈ. اگر آپ کے پاس یہ دنیا نہیں بھی ملی آفٹر آپ کی ایفرٹس اور آپ کی سٹرگل، آپ کی پوری کوشش کے بعد، تو کبھی افسوس نہ کرنا کہ یہ مجھے کیوں نہیں ملا، میرے پاس اتنا بزنس کیوں نہیں ہے، میرے پاس اتنی شہرت کیوں نہیں ہے، میرے پاس یہ کمال کیوں نہیں ہے. نہیں، آپ نے اپنی جگہ پہ ایفرٹس کرنی ہے. یہ ہمارے پاس قاعدہ قانون ہے جو قرآنی بھی ہے اور عقلی بھی ہے اس حوالے سے کہ لیس للانسان الا ما سعى، ایفرٹس کرنا ہمارا کام ہے. دیر از نتھنگ فار اینی ون unless he struggle, he strive. تو اس کا مطلب کیا ہے کہ ہمیں اس کے لیے کوشش جو کریں گے ملے گا ضرور، لیکن اس کے بعد مایوس نہ ہو جانا کبھی، افسوس نہیں کرنا چاہیے کہ پھر میرے پاس کیوں نہیں کچھ آیا، دوسرے کے پاس کیوں زیادہ چلا گیا. تو یہ وہ چیز ہے جس کی طرف امیر المومن متوجہ کر رہے ہیں. پھر فرماتے ہیں وقولا بالحق وعملا للاجر، speak the truth. جب بھی بولنا سیدھی بات کرنا، حق بولنا، جھوٹ نہ بولنا، فیبریکیٹ بات نہ کرنا، ملاوٹ کے ساتھ بات نہ کرنا. جب بھی کرو بات کرو، سیدھی بات کرو. قرآن مجید نے بالکل اس کو ہمیں اور اس کو ایکسپلین کیا، الیبوریٹ کیا. اسی قرآن کی تفسیر ہے جو امیر المومنین متوجہ فرما رہے ہیں اس حالت کے اندر بھی. وہ کیا ارشاد ہوتا ہے کہ یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ وقولوا قولا سدیدا، اے ایمان والو اللہ کا تقوی اختیار کرو، اللہ کا تقوی. اور اس کے بعد جو تقوی اگر اچیو کرنا ہے تو آپ کو قول سدید سے تقوی ملے گا. کیا کہیں؟ سولڈ بات کریں، کنفیوژن والی بات نہ کریں، دو رخی بات نہ کریں، سیدھی سیدھی بات کریں، جو بات جو ہے وہ دوسروں کے سامنے کلیئر بھی ہو، جھوٹ نہ بولیں، اس طرح کی دوسری چیزوں کو نہ اپنائیں. تو یہ وہ چیز ہے جس کی طرف ہمیں کہا گیا. وعمل للاجر، ہمیں کہا گیا کہ اجر کے لیے کام کرو. اجر سے مراد اللہ کا ریوارڈ. اللہ کا ریوارڈ یہ بینک بیلنس یا کوئی پاؤنڈ یا اس طرح کے ڈالرز کی طرح نہیں ہے. اللہ کے اجر یا ثواب کا مطلب اللہ کی پلیجر ہے، اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے لیے پلیجر ہے. تو پھر کہا گیا کہ آپ ایکٹ کرو اکارڈنگ ٹو ایکٹ ان ایکسپیکٹیشن فار ریوارڈ. کہ جب بھی انسان کوئی کام کرتا ہے تو اس کو ظاہر ہے کہ دو طرح کا ریوارڈ اس کے سامنے ہوتا ہے، یا تو دنیا میں پیسہ چاہیے یا آخرت کا اس کو اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی رضا چاہیے. تو ہمارے سامنے ان تمام تر کاموں کا اصل مقصد اگر یہ ہو کہ ہم اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی پلیجر اور اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے ریوارڈ کے لیے کریں گے، تو اوبویسلی یہ چیز بہت زیادہ ہمارے لیے بینیفیشیل ہو جائے گی انشاءاللہ. تو دنیا میں اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے جو حق، جو رزق ہمارے مقدر میں لکھا ہے وہ ضرور ملے گا، لیکن اگر ان چیزوں کو ہم اللہ کے لیے کریں گے تو اس میں اور برکت آ جائے گی. پھر ایک اور ہمیں قانون دیا دنیا میں زندگی گزارنے کا، دنیا میں عزت و اکرام کے ساتھ زندگی گزارنے کا. فرماتے ہیں وَكُونَا لِلظَّالِمِ خَصْمًا وَلِلْمَظْلُومِ عَوْنًا، بی این اینیمی آف اپریسر اینڈ ہیلپر فار اوپریسڈ ون. اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ ہمیشہ ظالم کے دشمن بن کے رہنا اور مظلوم کے مددگار بن. یہ ہمارے لیے ایک زندہ قوم کی مثال ہے. اگر ہم اپنے آپ کو زندہ سمجھتے ہیں نا، تو دنیا میں جہاں پہ بھی ظلم ہوتا ہے، پہلی بات تو یہ کہ ظلم صرف باہر سے اس کو ڈینائی کرنا وہ بعد کی بات ہے، سب سے پہلے اپنی زندگی، اپنی ذات کے اوپر جو ظلم ہے اس کو ختم کریں. یعنی ظلم صرف یہ نہیں ہے کہ اپیرنٹلی فزیکلی ایک ظلم یا اپریشن ہوتا ہے نا، بلکہ ظلم کا مطلب یہ ہے کہ انسان کے پاس یہ بھی
ظلم ہے کہ انسان اگر صحیح راستے پہ نہیں چل رہا تو اس کو بھی چاہیے کہ اس کے حوالے سے دیکھے، پھر اس کے بعد دوسرے جو ظالم ہے اس کے خلاف اس کا دشمن بنے. لیکن اگر آپ کے اور اس کے درمیان ایک چیز سیمیلر ہے تو ہم کیسے دوسرے کی مخالفت کر سکتے ہیں؟ وہ تو ہمیں کہہ سکتا ہے کہ یہی کام تو آپ کر رہے ہیں، مجھے آپ کیسے روک سکتے ہیں؟ تو لہٰذا مظلوم کے مددگار بھی ہم تب بنیں گے کہ جب ظالموں کی خصوصیتیں ہم میں نہیں ہوں گی. بالکل، جب ہم اپنے اندر سے ہم ظلم کو نکالیں گے ہی تو مظلوم کے ساتھ کھڑے ہوں گے نا. تو اسی وجہ سے آج دنیا انسانیت کے سب سے بڑے مظلوم آقا و مولا اور اہل بیت علیہ الصلوۃ والسلام کے ساتھ جو ہم اپنی عقیدت اور اپنی وہ تمام تر سپورٹ کا اظہار کرتے ہیں، تو وہ در حقیقت وہ اسی چیز کی طرف اشارہ مولا فرما رہے ہیں کہ ہمیشہ مظلوم کے ساتھ رہنا، جس کے اوپر ظلم کیا جائے، زیادتی کی جائے، اور ظالموں کے کبھی ہم نوا نہ بننا، کبھی ان کے ساتھ نہ چلنا. پھر امام نے دوبارہ فرماتے ہیں اوسی کما، میں آپ دونوں کو وصیت کرتا ہوں، کس چیز کی؟ و جمیع والدی و اہلی و من بلغہ کتابی. یہ میسج ہم تک آ رہا ہے، کیا فرماتے ہیں؟ آئی ایڈوائز یو بوتھ اینڈ آل مائی چلڈرن اینڈ ممبرز آف مائی فیملی اینڈ ایوری ون ہوم مائی رائٹنگ ریچز، جس تک یہ میری رائٹنگ اور میری ول اور میری وصیت پہنچ رہی ہے، میں اپنے حسنین شریفین کے ذریعے سے، اپنے اہل بیت اور عشیرہ اور اقربین کے ذریعے سے، ان تک ہر اس شخص کو وصیت کر رہا ہوں کہ جس تک یہ میری لیٹر، میرا یہ لیٹر پہنچے. آج ہم سب کے لیے وصیت ہے، آج ہم سب کو یہ کہا جا رہا ہے کہ آپ ہماری آپ مولا کی بات سنیں. آج اب بیٹھ کر ان کو اگر ان کا غم منانا ہے تو آج یہ بہترین طریقہ ہے ان کے غم منانے کا کہ ان کی وصیت کو سنیں اور دیکھیں وہ کیا کہہ رہے ہیں. بالکل. تو اسی میں میں شروع کروں گا پھر وصیت کے وہ ورڈنگ کے جو امیر المومنین نے پھر دوبارہ کیا فرماتے ہیں، بتقوی اللہ. ایک دفعہ پھر فرمایا بتقوی اللہ، اللہ کا تقوی اختیار کرو. اتنی امپورٹنٹ چیز ہے تقوی کا مطلب. اگر ہم اس کو تھوڑا سا ایلیبوریٹ کریں، تقوی کا مطلب کبھی ایسا نہیں ہے کہ انسان اپنے آپ کو دنیا سے کٹ کے، دنیا سے چھوڑ کے، دنیا کو تمام تر چیزوں کو چھوڑ کے مسجد کا ہو کے رہ جائے، یا صرف جو ہمارے پاس جو اوکیشنز ہوتی ہیں یا ان چیزوں کا ہو کے رہ جائے. تقوی ہمارے پاس ایک ایسا بہترین چیز ہے کہ جو زندگی کے ہمارے ہر اسپیکٹ پہ امپلیمنٹ ہوتا ہے. بالکل. تقوی کا صرف سمپل یہ مطلب ہے کہ جو بھی آپ کرنا چاہیں، جو بھی آپ بولنا چاہیں، جو بھی آپ دیکھنا چاہیں، جو بھی آپ کھانا چاہیں، چلنا چاہیں، پھرنا چاہیں، بولنا چاہیں، صرف یہ دیکھیں کہ میرے معبود کو یہ پسند ہے یا نہیں. نہیں، کیا اسی کا نام تقویٰ. اگر پسند ہو تو کر لیجئے گا، بھلے کو دنیا راضی ہو یا راضی نہ ہو. اگر پسند نہیں ہے، دنیا پھر آپ کے اوپر اپنے آپ کو وار بھی دے، اپنے آپ کو تمام نچھاور بھی کر دے، تو پھر کبھی اس چیز کو نہ کرنا. اللہ کی مخلوق جو ہے وہ اس کو راضی کر کے اللہ کی ناراضگی کو مول لینا، یہ کوئی سکسیسفل کاروبار نہیں ہے. لہٰذا ہمیں چاہیے کہ ہم اپنے معبود کو راضی رکھیں. یہ تقویٰ الٰہی، رضا الٰہی کے لیے ضروری ہے کہ آپ تقویٰ سے. اور یہ ہم نے دو دفعہ ایک ہی اس میں، بالکل ایک وصیت کے اندر دو دفعہ تاکید کی گئی کہ تقویٰ اختیار. بالکل. کیا کہیں؟ پھر ایک اور چیز جو ہمارے اندر بہت زیادہ، یہ میں اپنے آپ کو انکلوڈ کر کے یہ تمام تر چیزوں کو ایڈوائز کر رہا ہوں، سب سے پہلے میں اپنی ذات کو ایڈوائز کر رہا ہوں، اور وہ کیا ہے کہ وہ نظم امرکم. اور آپ کے پاس جو تقوی الہی کے بعد جو سب سے امپورٹنٹ چیز کیا ہے، اگر اس کا سیکوینس دیکھیں تو تقوی الہی کے فوراً بعد امام فرما رہے ہیں کہ ٹو کیپ یور افیئرز ان آرڈر. آپ اپنے افیئرز کو، اپنی جو آپ کی وہ جو میٹرز ہیں، آپ کی جو ڈیلی روٹینز ہیں، جو آپ کا کام ہے دنیا کے، ان کو آرڈر کے مطابق، سیکوینس کے مطابق، سسٹم کے مطابق چلائیں. سب سے بڑا پرابلم آج کل کے ہمارے اداروں کا، بالکل ہمارے اسکولوں کا، ہمارے اپنی باتوں کا، ہم دنیا کے اندر اگر کامیابی دیکھتے ہیں تو صرف اسی وجہ سے ہے کہ ان کے اندر سسٹم بہت پراپر سسٹم. اور آج ہم جس سسٹم کو لیک کرتے ہیں تو ہم جتنے بھی اکٹھے ہو جائیں، جتنے بھی ہم آپس میں جو ہے وہ ہو جائیں، لیکن اگر سسٹم کو فالو نہیں کرتے، سسٹم کو فالو نہ کرنے کی وجہ سے ہم دیکھ لیں پاکستان میں ہو یا کوئی بھی ایسا ملک ہو جو اس وقت خدا نخواستہ اس طرف جا رہا ہے، اور جب بھی کوئی بھی ملک یا کنٹری یا کوئی قوم یا کوئی نیشن یا کوئی کمیونٹی سکسیسفل ہوتی ہے تو وہ سسٹم کو فالو کرنے کی وجہ سے ہوتی ہے. جب سسٹم کو فالو نہیں کریں گے، نتیجہ وقت کا ضیاع ہوگا، جانوں کا ضیاع ہوگا. ہماری سب سے بڑی کہ ہم ایک دوسرے کو بینیفٹ نہیں دے سکتے سسٹم کے وجہ سے، وہاں پر عدل و انصاف قائم نہیں ہو سکتا. بے شک، اگر سسٹم نہیں ہے تو کبھی عدل اسٹیبلش ہی نہیں ہو سکتا ہے. کسی کو اس کے رائٹ کے مطابق اس کا جو حق بنتا ہے اس کو حق ہی نہیں مل رہا ہے تو ہم کیسے سسٹم. تو سسٹم کا مطلب یہ ہے کہ سسٹم کو امپلیمنٹ کریں، چاہے وہ کسی کے لیے بھی ہو، انڈیویجولی ہو یا
کلیکٹیولی ہو، سسٹم امپلیمنٹ ہونا چاہیے، اور سسٹم کے بغیر ہمیں کوئی کام، اپنی انڈیویجول زندگی کو اگر ہم دیکھیں، میرا ٹائم ٹیبل اگر نہیں بنا ہوا تو میں اپنی زندگی ویسٹ کر رہا ہوں، بالکل میں اپنا ٹائم ویسٹ کر رہا ہوں. اگر میرا ٹائم ٹیبل بنا ہوا ہے تو میں عبادت بھی کر سکتا ہوں، میں دنیا کی ڈیزائرز کو بھی فالو کر سکتا ہوں جو اللہ نے حلال کیے میرے اوپر، میں کھانا بھی کھا سکتا ہوں، اچھا کھانا کھاؤں، اچھا لباس پہنوں، اچھی نوکری کر کے، اچھا بزنس کر کے اپنا پیسہ بھی کماؤں، اللہ کی عبادت بھی کر سکتا ہوں. حقوق اللہ بھی ادا ہو سکتے ہیں، حقوق العباد بھی ادا ہو سکتے ہیں. کب؟ کہ جب ہم سسٹم میں آئیں اور پانچ وقت کی نمازوں کو مختلف طریقوں، مختلف اوقات میں واجب قرار دینے کا اصل مقصد بھی اگر دیکھیں، فلسفی دیکھیں، قرآن مجید کہتا ہے نا کہ ان الصلاۃ کانت علی المؤمنین کتابا موقوتا، کہ نماز کو مومنین کے اوپر واجب قرار دیا گیا وقت کے اعتبار سے. یہ نہیں ہے کہ اب دل میں رکھی ہے تو میں اب دس دس رکعت پڑھنا شروع کر دوں، اب صبح صبح کوئی فریش ہو کے بولے کہ نہیں صبح صبح اگر فریش ہو تو میں چار، دو کی بجائے میں چار رکعت پڑھ لوں. نہیں، اللہ کہتے ہیں نہیں، جو سسٹم میں نے دیا اس کو فالو کرو، اسی کو فالو کرو، اسی کو فالو کرو، اور اسی کے بارے میں احسن امام المتقین بتا رہے ہیں کہ سسٹم میں آؤ، سسٹم کے مطابق چلو. بالکل. اب بدعت اسی چیز کا نام ہے کہ جو انسان جو اس سسٹم سے ہٹے گا، ہٹے گا اور اپنی بدعت میں چلا جائے گا. اب اس میں یہ ہے کہ ظاہر سی بات ہے کہ جب ہم کسی چیز کو شرعاً اور شریعت کے عنوان سے داخل کریں گے، اوبویسلی میرا مقصد کہنے کا یہ ہے، لیکن اپنے آپ کو ٹرین کرنا ہے تو ایٹ لیسٹ جو واجبات کا سسٹم ہے اس کو تو ہم ادا کریں، اس کو بھی، اس کو تو ہم لے لیں. بالکل. باقی جتنے احکام اسلامی اس کے اندر آپ کو سسٹم اور نظم نظر آتا ہے، لیکن انفارچونیٹلی ہم مسلمانوں کے پاس یہ نظم نہیں ہے. بالکل. ہم اگر کسی مجلس کا اعلان کرتے ہیں تو ہمارے مومنین کہتے ہیں کہ نہیں ابھی جو ہے وہ جب آخری وقت ہوگا تو ہم دیکھ لیں گے انشاءاللہ چلے جائیں گے. اگر کسی سے کہا گیا کہ آپ مجلس میں تشریف لائیں تو بھی ہمارے ہاں یہی ٹرینڈ چلتا ہے کہ نہیں ہم آخری وقت میں شرکت کر لیں گے، کوئی بات نہیں، ثواب حاصل ہو جائے گا. جان بوجھ کر بیٹھ، جس کو کام ہے وہ تو علیحدہ بات ہے، لیکن جان بوجھ کر ڈیلے کرنا اور ایسے سسٹمز کو، اور جو اکثر جو آرگنائزرز ہوتے ہیں وہ بھی کہتے ہیں کوئی بات نہیں، اگر ہم نے 7:30 کا ٹائم دیا ہے تو اگر یہ 8 بھی بج جائیں گے تو کوئی بات نہیں ہے، مومنین کو آنے دیں. تو یہ ایک عجیب سا ہمارے ہاں جو افطار جو ہے وہ افطار کے ٹائم پہ ہی لوگ پہنچتے ہیں، اس سے پہلے نہیں، مطلب تھوڑا سا بھی پہلے نہیں پہنچتے تاکہ ایک گفتگو ہو جائے، چیز کو سمجھ جائے، فائدہ اٹھایا جائے، نماز عبادت بجا لائی جائے. تو یہ خوبصورت پیغام ہے جو مولا اس وقت دے رہے ہیں. پھر ایک اور بہت امپورٹنٹ چیز جو ہماری سوشل ایکٹیویٹی اور سوشل آپ سمجھیں کہ انسٹرکشنز ہے، جس کے بارے میں فرماتے ہیں وصلاح ذات بینکم فانی سمعت جدکما صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم یقول صلاح ذات البین افضل من عامت الصلاۃ والصیام. فرماتے ہیں کہ یاد رکھنا آپس کے جو افیئرز ہیں، ٹرائی ٹو مینٹین گڈ ریلیشنز امنگز یور سیلوز، آپس کے جو ریلیشن شپ ہے اس کو مینٹین رکھنا، مینٹین رکھنا، اس کو ریفارم کرتے رہنا، لڑائی جھگڑا اگر ہو بھی جائے تو ان کو ملانے کی کوشش کرنا. کیا کہنے، وہاں پر انہوں کو افتراق کی کوشش نہ کرنا. اب یہ چھوٹی سے چھوٹی کمیونٹی، چھوٹی سے چھوٹی کمیونٹی کا یونٹ جو فیملی ہوتی ہے اس میں بھی امپلیمنٹ ہوتا ہے اور بڑی سے بڑی سوسائٹی کے اوپر بھی امپلیمنٹ ہوتا ہے. بالکل. اب اگر کوئی میاں بیوی آپس میں ناراض ہیں تو کوشش کریں ان کو ملانے کی، بٹھانے کی، کونسلنگ کریں ان لوگوں کی، ان کے ڈفرینسز کو دور کریں، ان کی جو آپس کی جو لڑائی ہے، جھگڑا ہے، اس کو دور کریں. اگر دو خاندانوں کے درمیان پرابلم ہے تو ان کو آپس میں بٹھا کر ان سے کہیں کہ دیکھیں نہ آپ کی نہ آپ کی، آپ اپنے رسول کی، اپنے اماموں کی بات کے اوپر آپ کنسنسس کر سکتے ہیں، ایگری کر سکتے ہیں. پرسنل ڈیزائرز کو چھوڑ دیں. سب سے بڑا سولوشن تو یہی ہے کہ اگر ہمارا آپس میں اختلاف ہو جائے، اور قرآن مجید کی روح سے ہم کہتے ہیں نا کہ اگر ہم رسول اللہ کے پاس آ کر کہیں کہ آپ ہمارے حاکم بن جائے اور رسول اللہ ہمارا فیصلہ کر دیں، تو پھر ہمیں اپنے دلوں میں کسی قسم کا کوئی حرج نہیں رکھنا چاہیے، اور واجب ہے کہ ہم اس کو منن تسلیم کر لیں. تو ہمارے ڈسپیوٹ کا تو علاج ہمارے پاس موجود ہے. پھر دوسرے لوگوں کا کام یہ ہے کہ ایسے اختلاف کو ہوا نہ دیں، منافقت نہ دکھائیں کہ ادھر کی بات ادھر، ادھر کی بات ادھر، نہ سختی سے آپس میں ایک دوسرے کو ملائیں، اکٹھا کریں، ایک دوسرے کے ساتھ چلیں. پھر فرماتے ہیں کہ میں نے آپ دونوں کے نانا سے یہ بات سنی تھی. مولا روایت کر رہے ہیں اپنے ایک حدیث کو اور کہا کہ اے حسنین شریفین، میں نے آپ کے نانا سے یہ بات سنی تھی، یقول صلاح ذات البین افضل من عامت الصلاۃ الصیام. فرماتے ہیں کہ I heard your grandfather, the Holy Prophet, saying that improvement of mutual differences is better than general prayer and fasting. اگر آپ دو مومن بھائیوں کے درمیان، دو خاندانوں کے درمیان، دو میاں بیوی کے درمیان، یا کسی اور رشتے کے رشتہ داروں کے درمیان، یا کسی بھی جنرل جو ہے ڈسپیوٹ کو آپ سولو کریں گے، جب اس کو آپ امپروومنٹ کریں گے، اس کو بہتر کریں گے، تو یہ آپ کی عام اور جنرل نماز روزے سے بھی بہتر. کیا کہنے، کیا کہنے، تقویٰ، کیا کہنے، یہ تقویٰ. مطلب یہ بتا دیا گیا کہ اگر ہم مسلمان گروپوں میں آپس کے رہن سہن میں اگر ہم ایک دوسرے کو ملوا دیں گے
تو یہ افضل ہو جائے گا وہ بالکل، مطلب عبادتوں سے لوگوں میں ایک دوسرے کے تفرقے کو ختم کرنا، نفاق کو ختم کرنا ایک بڑی عبادت ہے، بہت بڑی عبادت ہے. مولا علیہ السلام نے اپنی آخری وصیت میں یہ بیان فرما دیا. بالکل، کیا کہنا اس کی امپورٹنس تو آج کل کے دور میں ہمارے اوپر تو اور واضح ہو جاتی ہے کہ آج ہم بجائے اس کے کہ اس وقت جو ہمارے اپنے مذہب کے اندر اگر اس طرح کا افتراق ہے تو اس کو بھی دور کرنے کی کوشش کریں، اور جو بین المسلمین ہمارا افتراق اور جو فرق آتا ہے اس کو بھی جتنا ہو سکے ختم کرنے کی کوشش کریں، پھر اس کے بعد دوسرے مذاہب کی طرف ہم جائیں تو ایٹ لیسٹ جو کامن چیزیں ہیں اس کو ہم زیادہ سے زیادہ اس کے اوپر جب سٹریس کریں اس کے اوپر زیادہ سے زیادہ ہم فوکس کریں، تاکہ جو ڈفرینسز ہیں بھی تو وہ میرے ساتھ ہیں، ان کی وجہ سے میں کسی دوسرے کے اوپر اٹیک نہ کروں، ڈس رسپیکٹ نہ کروں، اس کو ہیومیلیٹ نہ کروں، اس کی تذلیل نہ کروں. نہیں، یہ ہمیں کسی نے بھی حق نہیں دیا، حق نہیں دیا. تو یہ وہ چیز ہے جس کی طرف امیر المومنین نے متوجہ فرمایا. اور اسی طرح سے پھر فرماتے ہیں آگے کے جو اور سوشل اسپیکٹس ہیں جس کی طرف امیر المومنین نے ون بائی ون جو ہمیں متوجہ کیا ہے، اور وہ ہمارے سوشل اس وقت کا جو چیلنج ہے ہم جو سوسائٹی کے اندر فیس کر رہے ہیں، اسپیشلی عراق کے اندر، شام کے اندر، یمن کے اندر، پاکستان، ایون پاکستان کے اندر، افغانستان کے اندر، تو جتنے بھی یہ ہمارے کنٹریز ہیں، مسلم کنٹریز ہیں، ان کے اندر جو ہم فیس کر رہے ہیں وہ کیا ہے؟ امیر المومنین فرماتے ہیں اللہ اللہ فی الایتام، اللہ سے ڈرنا یتیموں کے بارے میں. فرماتے ہیں فیئر اللہ اینڈ کیپ اللہ ان ویو ان دا میٹرز آف دا آفنز، جو آفنز ہیں، جو یتیم ہیں، ان کے میٹرز کے بارے میں، ان کے افیئرز کے بارے میں، ان کی رسپانسبلٹیز کے بارے میں اللہ سے ڈرنا، اللہ سے ڈرنا، یہ بہت بڑی جو ہے وہ رسپانسبلٹی ہے. اس وقت ہمارے مسلمانوں کو جو اسلام کے نام پہ ذبح اور قتل کیا جا رہا ہے جگہ جگہ پہ، جو ہم لوگ ٹیررزم کا شکار ہیں، تو یقین کیجئے جو ایک بہت بڑی تعداد ہے جو یتیموں کی موجود ہے. کوشش کرنی چاہیے، بالکل فلسطین اٹھا لیں، شام اٹھا لیں، بحرین، یمن، پاکستان میں اور دوسرے ممالک کے اندر، مطلب مسلمانوں کی ایک بڑی تعداد جو ہے جو بالکل بچے یتیم، اور یہاں پہ جو جنہوں نے ہجرت کی وہاں پہ بھی اتنے حالات خراب، اور امام نے اس وقت میں اس چیز کی تاکید کر دی بالکل ایسے کہ ہمیں یتیموں کو کس طرح سے خیال رکھنا. احسنت احسنت. تو یہ وہ چیز ہے جس کی طرف امیر المومنین نے ہمیں فرمایا. اور پھر عجیب سی بات آگے وہ اس کی جو تھوڑی سی ایکسپلینیشن فرماتے ہیں، فلا تغبوا افواہہم، کبھی بھی یو شوڈ ناٹ الاؤ دیم ٹو اسٹریو، اور یو کین سی دیٹ یو شوڈ ناٹ ڈسکنیکٹ یور سپورٹ دیٹ دے ول سے دیٹ وی ڈونٹ ہیو انف فوڈ اور وی ڈونٹ ہیو انف تھنگس ٹو کنزیوم اور ٹو یوز سچ اے تھنگس. تو اس میں بالکل واضح طور پہ ہمیں کہا جا رہا ہے کہ کبھی بھی اپنی محبت و شفقت کو ان کے ساتھ ڈسکنیکٹ نہ کرنا، مسلسل کنٹینیوس ان کے ساتھ، کیا کہنے، جب تک کہ وہ بالغ نہ ہو جائیں، بڑے نہ ہو جائیں، کیا اتنے اہل نہ ہو جائیں، وہ جو قرآن مجید کی دوسری ہیں، لیکن یتیموں کے بارے میں اتنا خیال رکھنے کی بات کی جا رہی ہے. پھر فرماتے ہیں ولا یضیعوا بحضراتکم، اور کبھی بھی اپنے سامنے آپ کی موجودگی میں وہ جو ہے وہ ختم نہ ہو جائیں، وہ ضائع نہ ہو جائیں، وہ ان کی زندگی تباہ نہ ہو جائے، کبھی بھی ایسے نہ ہونے دینا، ان کے لیے ارینجمنٹ کرنا، ان کے لیے ایجوکیشن کا، ان کی نیڈز کا، ان کی تربیت کا، ان کی تمام تر چیزوں کا خیال رکھنا، یہ سب سے بڑی امپورٹنٹ چیز ہے. فرماتے ہیں کہ اینڈ دے شوڈ ناٹ بی ریونڈ ان یور پریزنس، آپ کی پریزنس میں ان کو کبھی بھی ضائع نہیں ہونا چاہیے. یہ یتیموں کا ہمارے اوپر حق ہے اور یہ ہمیں ادا کرنا ہے. اور اس کے کتنے فضائل اور کتنی اس کے اوپر جو ہے وہ ہمارے سامنے اور روایات موجود ہیں، میں ابھی اس ڈیٹیل میں نہیں جا سکتا. پھر فرماتے ہیں کہ واللہ اللہ اللہ فی جیرانکم فانہم وصیت نبیکم ما زال یوصی بہم حتی ظننا انہم یورثہم. فرماتے ہیں کہ فیئر اللہ اینڈ کیپ اللہ سبحانہ و تعالی ان ویوز ان دا میٹر آف یور نیبرس، اپنے نیبرس کے معاملے میں اللہ کو اپنے ویو میں رکھنا، اللہ سبحانہ و تعالی کا ڈر رکھنا. کیا مطلب؟ کہتے ہیں کہ فانہم وصیت نبیکم، ان کے بارے میں تمہارے نبی کی وصیت ہے. کیا فرماتے ہیں؟ بیکوز دے وار سبجیکٹ آف دا پروفٹس ایڈوائز. اینڈ امام فرماتے ہیں کہ ما زال یوصی بہم حتی ظنن انہ یورثہم اینڈ ہی وینٹ آن ایڈوائزنگ ان دیئر فیور ٹل وی تھاٹ دیٹ دے ہی شوڈ الاؤ دیم اے شیئر ان انہیریٹینس. فرماتے ہیں کہ اس حد تک رسول کائنات نے ان کے بارے میں وصیت فرمائی کہ ہمیں یہ گمان ہونے لگ گیا کہ شاید ہمارے وہ مال کے حصہ دار ہیں، ہمارے وارث ہیں. وہ اتنی انفیسائز کیا کہ میرے ہمارے مرنے کے بعد ہمارے جہاں پر ہمارے بچے، ہمارے والدین یا ہمارے جو وارث دوسرے ہیں، ریلیٹیوز ہیں، شاید وہ بھی ہمارے وارث بننے والے ہیں.
اتنا کہا کہ آپس کے ڈفرینسز جو آپ کا نیبر ہے اس کے ساتھ آپ کی شفقت محبت آپ کی جو ہے وہ نرمی آپ کا ہمبل ہونا بہت ضروری ہے. اب ہمارے ہاں کیا ہوتا ہے کہ پہلی بات تو یہ کہ آج کل زمانہ اس حد تک ایڈوانس ہو گیا کہ پتہ ہی نہیں ہوتا کہ نیبر میں رہتا کون ہے, بیمار ہے, بھوکا ہے, یہ تو بات کی بات ہے. آج کل تو تعارف بھی نہیں ہوتا ہے کہ ساتھ میں رہنے والا کون ہے, کہاں سے ہے. خیر یہ دنیا کا عجیب سا دستور ہے, اور اگر کوئی ایکسکیوز کرتا ہے کہ نہیں یہ مسلم معاشرہ نہیں ہے تو نہیں, ہمارے رسول کائنات کی سیرت طیبہ آئمہ علیہ الصلوۃ والسلام ہمیشہ تو مسلمانوں کے اندر نہیں رہے. بالکل انہوں نے بتایا ہے کہ کوئی بھی آپ کے نیبرہڈ میں رہا, مشرکین کے دور میں اگر آپ دیکھیں تو آپ ہی کے دور میں آپ کے ساتھ جو لوگ ہمسائیگی میں رہتے تھے تو وہ آپ کے تمام تر چیزیں رہتے تھے, اور تمام تر آپ کا اخلاق یہ وہ سب چیزیں. اب گھر میں میں کہتا ہوں میرا گھر, میں جو مرضی کروں, میں اونچی آواز سے بولوں, میں اونچا جو ہے وہ, آپ بھلے اونچا قرآن پڑھیں, آپ بھلے اونچا کچھ بھی لگا دیں, اگر اس کی وجہ سے آپ کے نیبر کے آرام میں خلل پڑ رہا ہے وہ جائز ہی نہیں, جائز ہی نہیں. بالکل اسلام اس کو بہت زیادہ اسٹرکٹ کر رہا ہے. بالکل اٹ از ناٹ الاؤ فار اس ٹو شاؤٹ اور ٹو انکریز آور وائس سچ اے میٹر دیٹ آور نیبر دے ول بی ڈسٹرب. دے سیڈ نو اٹ از ناٹ گڈ فار اس. اس میں ہمیں اپنے آپ کو جو ہے وہ بہت زیادہ امفیسائز کرنا چاہیے, دیکھنا چاہیے. اور پھر آگے کی جو ہمارے لیے انسٹرکشن فرماتے ہیں کہ اللہ اللہ فی القرآن, اللہ کے بارے میں, اللہ سے ڈرنا قرآن کے بارے میں فرماتے ہیں ان فیئر اللہ سبحانہ و تعالیٰ, ان کیپ اللہ سبحانہ و تعالیٰ ان ویوز ان دا میٹرز آف قرآن, لا یسبقکم بالعمل بہ غیرکم. اور پھر کیا بتاتے ہیں, اتنا عمل کرنا قرآن مجید کے اوپر کہ آپ کے جو دوسرے جو اپوننٹ ہیں, جو آپ کے مخالفین ہیں, وہ قرآن مجید پہ عمل کر کے اس میں آپ سے سبقت نہ لے جائیں. کیا کہنے, کیا کہنے, آپ سے آگے نہ چلے جائیں. کیا کہنے, یعنی قرآن کے اوپر عمل کرنے سے ہی انسان آگے بڑھتا ہے. بے شک. اور یہ نہ ہو کہ ہم قرآن کے دعوے دار تو ہوں, محبت قرآن کے دعوے دار تو ہوں, حافظ قرآن بھی ہوں, ہمیں قرآن پڑھنا بھی آتا ہو, لیکن قرآن پہ عمل نہ کر رہے ہیں, قرآن کے اوپر ہماری امپلیمنٹیشن جو غور کا حکم دیا گیا وہ غور اگر نہیں کرو گے. بالکل تو بالکل تو آج ہمارے سامنے یہ بالکل معاشرہ بالکل واضح ہے جو کہہ رہا ہے کہ اس وقت اگر ہم کامیاب نہیں ہے تو شاید قرآن سے ہماری دوری, اور یہی وجہ ہے کہ جس کے اوپر ایمفسائز کر رہے ہیں کہ نو ون شوڈ ایکسل یو ان ایکٹنگ اپون اٹ, کہ اس کے اوپر عمل کرنے میں کوئی بھی تم سے آگے نہ بڑھ جائے اور کہے کہ میں مسلمان تو نہیں ہوں لیکن میں قرآن کے مطابق کر رہا ہوں. ہم مسلمان تو نہیں, اور دنیا معاشرہ اس وقت اپنی زبان حال سے کہہ رہا ہے کہ ہم مسلمان نہیں ہیں لیکن امن ہمارے پاس ہے, اور ہے یہ, اور یہ بات ہم مسلمان نہیں ہیں لیکن جسٹس اور انصاف ہمارے پاس ہے اور یہ ہے, اور ہم مسلمان نہیں ہیں لیکن ہم اپنے ہاں غریبوں کا اور اپنے بزرگوں کا خیال رکھتے ہیں اور غور وہ کر رہے ہیں. آج تو دنیا کی ترقیاں ہیں, بالکل غور ایسا لگتا ہے کہ وہی کر رہے ہیں, وہی کر رہے ہیں, ہم دور ہو رہے ہیں. یہ کم سے کم اگر معاشرے میں سوسائٹی میں ہم لوگ اس کو اگر امپلیمنٹ نہیں کریں گے, اور اس کے امپلیمنٹیشن کے لیے میرے لیے کوئی یہ واجب نہیں ہے کہ میں پہلے دن سے ہی ایک بہت بڑی نا اپنی زندگی سے تو ایٹ لیسٹ شروع کروں میں, اپنے آپ کو تو ریفارم کروں. مشکل سب سے بڑی یہ بھی ہو جاتی ہے کہ اگر مجھے کچھ آنا شروع ہو گیا یا میں بہت کچھ جاننے لگ گیا ہوں تو دوسروں کو نصیحت اور پھر خود میاں فضیحت, تو یہ نہیں ہے. اتامرون الناس بالبر وتنسون انفسکم وانتم تتلون الکتاب افلا تعقلون. قرآن مجید کے اندر اللہ سبحانہ وتعالی سورہ بقرہ میں یہودیوں کو مخاطب کر کے یہی تو کہہ رہا ہے, ان کا پرابلم یہی تھا, کیا کہتے تھے کہ وہ دوسروں کو تو آپ نیکی کا حکم دیتے ہیں اور اپنے آپ کو آپ بھول جاتے ہیں, تو کیا نیکی آپ کے لیے نہیں ہے؟ اب دوسروں کو تو کہیں کہ آپ ٹائم پہ آئیں, تو آپ بھی تو ٹائم پہ آئیں نا, مزید مہربانی فرمائیں. دوسروں کو آپ کہیں صدقہ و خیرات اور یہ سب چیزیں دیں تو آپ دوسروں کے لیے تو کہہ رہے ہیں لیکن اپنے آپ کو اپنے تو یہ سب چیزیں جب تک ہم اپنی ذات پہ عمل اس کو امپلیمنٹ نہیں کریں گے ہمارے غیر ہم سے نکلتے جائیں گے. ہمیں اپنے دوسرے لوگوں کے جو سبق حاصل کرنے کی ضرورت ہے وہ یہ قرآن کے اوپر عمل کر, قرآن پہ, اور قرآن کے اوپر عمل کیے بغیر ہماری کامیابی کی کوئی ضمانت نہیں ہے. بھلے ہم جتنا مرضی اپنے آپ کو بہت بڑا دعوے دار کہیں, بہت بڑا محب بولیں, شیعہ بولیں, مسلمان بولیں, میرے پاس محبت ہے, یہ ہے وہ, جب تک ان کی باتوں کی اور قرآن مجید کی تمام تر ٹیچنگز کی امپلیمنٹیشن ہمارے اوپر نہیں ہوتی اس وقت تک ہم یہ ایکسپیکٹ نہ کر لیں. دنیا کا چند دن کا نیم فیم پیسہ یہ سب مل جائے گا, لیکن آخرت کب ملے گی؟ اسی وقت ملے گی جس کی کمپیٹیبلٹی قرآن اور اہل بیت علیہ الصلوۃ والسلام کے ساتھ ہوگی. ادروائز یہ دنیا کے دو چار دن ہیں, آپ جس کو مزہ اٹھانا ہے اٹھا لیں. اور اس لیے امام نے کہا کہ دنیا سے دنیا میں کھونے کی ضرورت نہیں, بالکل, اور دنیا میں رہ کے اپنے جو ہے آخرت کو سنوارو, بے شک آخرت کو پہچانو اور آخرت کی تیاری کرو. پھر کنٹینیو کرتے ہیں امام, فرماتے ہیں اللہ اللہ فی الصلاۃ,
اللہ سے ڈرنا نماز کے بارے میں، نماز کے بارے میں، نماز ایک امپورٹنٹ چیز ہے. فرماتے ہیں فانھا عمود دینکم، یہ آپ کے دین کا پلر ہے. سو فیئر اللہ اینڈ کیپ اللہ سبحانہ و تعالی ان ویو ان دا میٹر آف پریئر بیکاز اٹ از دا پلر آف یور ریلیجن. کیا اگر ہمارے مذہب کا کوئی پلر، یعنی ہمارے مذہب کی تمام تر ریچولز اور تمام تر پریکٹس کی جو پیچھے بنیاد ہے وہ قرآن، وہ نماز ہے. نماز ان قبلت قبلت ما سبا، ان ردت ردت ما سبا، اگر یہ قبول ہو گئی تو سمجھیں ہر چیز قبول ہو جائے گی. ہماری تمام تر ایفرز، ہمارا روزہ، ہماری تمام تر عمل، وہ قبول ہو جائے گا اگر نماز قبول ہو قبول گئی. حتیٰ ہمارے دوسرے جتنے بھی ایکشنز ہیں، ہماری تمام تر جو مجالس پڑھنا ہے، میرا تقریر کرنا ہے فار ایگزامپل، میرا یہاں پہ بیٹھنا ہے، میرا جو ہے وہ تمام تر جو ہے دوسروں کو نصیحت کرنا ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ فار ایگزامپل میں اگر مجلس پڑھتا ہوں، مصائب پڑھتا ہوں، میں شاعری کرتا ہوں، میں مدحت کرتا ہوں، میں منقبت پڑھتا ہوں، میرا سب کچھ قبول تب ہوگا اگر میری نماز قبول نماز ہے. بالکل. اور جو نماز قبول ہوگی تو تقوی کے ساتھ قبول ہوگا، بے شک. اس لیے کہ قرآن مجید کا بھی یہ فیصلہ ہے اور امام نے بھی اس کے طرف متوجہ فرمایا. جہاں پر جناب حابیل اور قابیل کے درمیان جب جھگڑا ہوا تھا تو اللہ سبحانہ وتعالی نے وہاں پر ایک ہی بات کی تھی، جب قابیل نے اعتراض کیا کہ آپ نے میری قربانی کو کیوں قبول نہیں کیا، اللہ سبحانہ وتعالی نے ایک بہترین رول دیا، انما یتقبل اللہ من المتقین، اللہ تو صرف متقین کا عمل قبول کرتا ہے. کیا وہ تھوڑا ہی کیوں نہ ہو، بے شک، چاہے آپ تھوڑا پڑھیں، تھوڑا کریں، تھوڑا بولیں، کم کریں، کوئی بات نہیں، ڈزنٹ میٹر. اصل مسئلہ کیا ہے کہ اللہ کی قبولیت کا ہے. بے شک. اگر اللہ نے اس تھوڑے کو بھی قبول کر لیا تو شاید ہماری زندگی کی تمام تر ان عملوں سے بہتر ہے کہ جو ہمارے پاس قبول نہ ہو. بے شک. تو لہٰذا سب سے بڑی بات یہ ہے کہ نماز تمام تر اعمال کی قبولیت، اور نماز کی قبولیت کا دار و مدار تقوی کے اوپر ہے. اور جب تک تقوی نہیں ہوگا تو اوبویسلی ہمارے پاس کوئی اور ایشو نہیں ہوگا. ہمارے پاس یہ تمام تر دنیا کا تو ایفرز اور دنیا کی جو وہ چیزیں تو ہو سکتی ہیں، لیکن آخرت میں ہم شاید کامیاب نہ ہو سکیں. پھر فرماتے ہیں اللہ اللہ فی بیت ربکم لا تخلوہ ما بقیتم فانہ ان تورک لم تناظروا. پھر اللہ سبحانہ و تعالی ان کیپ اللہ سبحانہ و تعالی ان ویو ان دا میٹر آف یور لارڈز ہاؤس، کعبہ. کعبہ کے بارے میں اللہ کے معاملے سے، اللہ سے ڈرنا کعبے کے بارے میں، اللہ سبحانہ و تعالی کے گھر کی زیارت کی دعا، اور آج کل کے جو ہم ماہ مبارک رمضان میں جو چل رہے ہیں اس کے جو کامن سپلیکیشنز ہیں، اس میں سے پہلی دعا ہی یہی ہے کہ پروردگار مجھے تو اپنے گھر کا حج نصیب فرما. کیا کہنے، ٹھیک ہے نا، اللہم ارزقنی حج بیتک الحرام، بے شک، مجھے اپنے گھر مسجد اور بیت حرام کا مجھے حج نصیب فرما. تو یہ سب سے بڑی بات ہے. اور آج مسلمان اس کے باوجود کہ حج بھی کرتے ہیں، عمرہ بھی کرتے ہیں، تو اس کا مطلب کیا ہے کہ امیر المومنین ایک چیز متوجہ فرما رہے ہیں ہمیں. وہ کہتے ہیں کہ لا تخلوہ ما بقیتم، جب تک تم باقی ہو بیت اللہ کو خالی نہ چھوڑنا، بیت اللہ کو کبھی جو ہے وہ کبھی بھی خالی نہ رکھنا. فانہ ان تورک لم تناظروا، اور فرماتے ہیں کہ ڈونٹ فار سیک اٹ سو لانگ ایز یو لیو، بیکاز اف اٹ از ابنڈنٹ یو ول ناٹ بی اسپیئرڈ. اس کا مطلب یہ ہے کہ اگر آپ نے اس کو کسی صورت میں باقی نہ رکھا اور کعبۃ اللہ کی زیارت کو آپ نے چھوڑ دیا تو آپ کی طرف نظر رحمت کبھی نہیں کی جائے گی. لم تناظر، وہ آپ کو دیکھا بھی نہیں جائے گا، مطلب اہمیت نہیں ہوگی ہماری. مطلب سمپل سی بات ہے، نہ نظر رحمت پروردگار ہوگی، نہ دنیا میں کوئی وقعت ہوگی. دنیا میں اگر آپ نے دشمنوں کے اور اپنے مخالفین کے دلوں میں ہیبت ڈالنی ہے تو بیت اللہ یعنی حج اور عمرہ کی اس فلسفی کو اچیو کرنا پڑے گا. بے شک. جہاں پر ایک رنگ، ایک ہی کپڑے کے ساتھ، ایک ہی آواز میں، ایک ہی وقت میں تمام تر حاجی نماز کرتے ہوئے، تمام تر ریچولز کو ادا کرتے ہوئے یونٹی کا مظاہرہ کرتے ہیں. تو مطلب سمپل سی یہ بات ہے کہ جب تک مسلمان یونائٹ نہیں ہوں گے، جب تک مسلمان فلسفی اور عمرہ اور حج کو نہیں اچیو کریں گے اور آپس کے اختلاف کو چھوڑ کر ایک دوسرے کے ساتھ مل کر اس زندگی نہیں گزاریں گے، لم تناظر ہو، ان کی طرف دیکھا بھی نہیں جائے گا، ان کو نظر رحمت بھی نہیں ہوگی، اور نہ دنیا ان کو کوئی توجہ دے گی. اور حال یہی ہے، باوجود اتنی بڑی تعداد کے ہم لوگ فلسفی اور حج کو ہم امپلیمنٹ نہیں کر سکے، ہم ان کو دیکھ ہی نہیں سکے. کسی جگہ پہ گیدرنگ کا اصل مقصد تو اس کی فلسفی کو اچیو کرنا ہوتا ہے. اب بھلے ہم بھی مثال کے طور پر بڑی بڑی مجالسز کا انعقاد کر لیں، یا بڑے بڑے میں نے روزہ مثال کے طور پر قرآن مجید کی محفلوں کا تلاوت کا میں انعقاد کر دوں مثال کے طور پر، جیسا کہ بہت سارے مسلمانوں کے ہاں آج کل یہ بہت بڑی بڑی محفلیں ہو رہی ہیں. الحمدللہ، اللہ تعالیٰ سب کی محفلوں کو قبول کرے، مجالسز کو بھی، قرآن مجید کی محفلوں کو بھی، ہماری تمام تر عزاداری کو بھی، دوسری چیزوں کو بھی. لیکن اصل فلسفی کیا ہے؟ اصل فلسفی یہ ہے کہ اہل بیت علیہ الصلوۃ والسلام اور قرآن کے مطابق اپنی زندگی کو ڈھالنا،
جب تک ہم یہ انڈیویجولی اور کلیکٹیولی اور یہ جب تک ہم سوشلی نہیں کریں گے ہم شاید لم نناظر ہو، یعنی کہ لم نناظر ہم کسی صورت میں بھی اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی رحمت اور دنیا کی توجہ کے جو ہے وہ ہم متوجہ نہیں کر سکیں گے دنیا کو، اور یہ سب سے بڑی امپورٹنٹ چیز ہے. اور بس میں ختم کرنے والا ہوں، اور تقریباً اس کی جو وصیت کے چند جو جملے میں آپ کی خدمت میں عرض کرتا چلوں اس سے پہلے کہ ہمارا ٹائم ختم ہو جائے، تو اللہ اللہ فی الجہاد بی اموالکم و انفسکم و السنتکم فی سبیل اللہ. پھر اللہ سبحانہ و تعالیٰ ان کیپ اللہ سبحانہ و تعالیٰ ان یو ان ویو ان دا میٹر آف جہاد ود دا ہیلپ آف یور پراپرٹی ود دا ہیلپ آف یور ٹنگس ود دا ہیلپ آف یور سیلف ان دا وے آف اللہ سبحانہ و تعالیٰ. اس میں سب سے بڑی امپورٹنٹ چیز یہ ہے کہ جہاد کی جو آج ایک مس انٹرپریٹیشن چل رہی ہے اور اس کو بہت ہی غلط انداز سے دنیا میں متعارف کروایا گیا، اس کو اپنے عمل سے ہمیں ثابت کرنا ہوگا کہ جہاد کا مفہوم قرآن اور اہل بیت کی نظر میں کیا ہے اس کو دکھانا. اور وہ ظاہر سی بات ہے کہ جہاد کا مفہوم صرف یہی نہیں ہے کہ آپ دوسروں کے اوپر چڑھ دوڑیں، دوسروں کی جو ہے وہ دشمن کو تہ تیک کر دیں، یہ کر دیں نا. جہاد کا ایکچوئل مفہوم تو پہلے اپنے آپ کو ریفارم کرنا ہے، اپنے اس جو آنے والے اندر کا جو نفس ہے اس کے خلاف جہاد کرنا ہے، جو جہاد اکبر ہے. اپنے آپ کو آپ ریفارم کریں، اپنے آپ کو بہتر سے بہتر بنائیں، تو شاید ایک وقت آ جائے گا کہ جب ہمیں ان تمام تر چیزوں کے ساتھ ساتھ جو ہے وہ دوسری چیزوں کا بھی موقع ملے گا. لیکن اگر صرف انسان اپنے عمل کو نہ دیکھے اور دوسروں کے اوپر جہاد کو اور ان چیزوں کو جو ہے وہ فوکس کرنے لگ جائے تو دیٹ از ناٹ فیئر. پھر فرماتے ہیں وعلیکم بالتواصل والتبادل وإیاکم والتدابر والتقاطع، یو شوڈ کیپ ٹو ا ریسپیکٹ فار کنشپ اینڈ اسپینڈ فار ادرس. آپ کے لیے واجب ہے کہ آپ ایک دوسرے کے ساتھ اپنے جو رشتہ دار ہیں، جو آپ کے جو دوست احباب ہیں، آپ کے جو ریلیشن شپس ہیں، ان کو مینٹین رکھیں، ایک قطع رحمی نہ کریں بلکہ ایک دوسرے کے ساتھ صلہ رحمی کریں. یہ بہت امپورٹنٹ میسج ہے. علیکم واجب ہے آپ کے اوپر، اٹ از اوبلیگیٹری اپون یو ٹو مینٹین دیٹ ریلیشن شپ امنگس یور ریلیٹیوز، آپ کے جو ریلیٹیوز کے اندر ہے، جو دوسرے لوگوں کے اندر ہے. پھر فرماتے ہیں کہ خرچ کیا کرو، اپنے دوسروں کے ساتھ خرچ کیا کرو، ان کو کبھی دعوت پہ بلا لیا، کبھی ان کے ساتھ چلے گئے، کبھی باہر چلے گئے، کبھی ان کو ویسے ان کی ہیلپ کی ضرورت ہے تو ان کی ہیلپ کر دیں، خرچ کیا کرو. تبازل، آپ کو چاہیے کہ آپ اپنے غریب لوگوں کے اوپر بھی خرچ کریں، اپنے جیسوں کے ساتھ بھی آپ محبت کے لیے خرچ کریں، کوئی عیب نہیں ہے اس میں. پھر فرماتے ہیں ایاکم و تدابر، میں آپ سے آپ کو منع کر رہا ہوں کیسے، اوائڈ ٹرننگ اوے فرام ون اندر، آپ ایک دوسرے سے منہ نہ پھیریں، ایک دوسرے سے رخ نہ پھیریں، ایک دوسرے سے پشت نہ کریں کہ مجھے آپ کی ضرورت نہیں ہے، بے نیازی اختیار نہ کریں. ہمیں ایک دوسرے کی ضرورت ہونی چاہیے بھی، اور نہ بھی ہو تو کم از کم اپنا ریلیشن شپ اچھے طریقے سے مینٹین کریں. یہ بہت اچھی اور ضرورت کی بات ہے. پھر فرماتے ہیں جو بہت ہی امپورٹنٹ میسیج ہے آج کل کے دور کے لیے، اور اسی کے اوپر تقریباً یہ ہمارا جو ہے وہ ہمارا جو میسیج ختم ہونے والا ہے، لا تترک الامر بالمعروف والنہی عن المنکر فیول علیکم اشرارکم ثم تدعون فلا یستجاب لکم. یہ ایک بہت امپورٹنٹ ہمیں میسج مل رہا ہے کہ کبھی بھی امر بالمعروف و نہی عن المنکر کو ترک نہ کرنا، ناٹ گیو اپ بائڈنگ فار گڈ اینڈ فار بیڈنگ فار گڈ اینڈ فار بیڈنگ فار فرام ایول لیسٹ دا مسچیویس گین جو ہے وہ آپ کے لیے کیا ہو جائے گا، خدا نہ خواستہ آپ کو کیا ہوگا کہ ایول دے ول اوور کم اپون یو، دے ول کم اینڈ دے ول اٹیک آن یو، دے ول اوور کم اپون یو. اس کا مطلب سمپل سا ہے کہ اگر ہم نے امر بالمعروف کو چھوڑا، نہیں علی المنکر کو چھوڑا، تو اشرار اور ایول اور بدبخت لوگ ہمارے اوپر کنٹرول کر لیں گے، ہمارے اوپر قبضہ کر لیں گے، ہمارے سربراہ اور ہمارے رہبر بن جائیں گے. اس کا نتیجہ یہی ہوتا ہے کہ ہم نے امر بالمعروف کو چھوڑ دیا. اچھی بات کو کہنا، اچھی بات کو کرنا، دوسروں کو اس کے لیے انگیج کرنا، دوسروں کو اس کے لیے بڈ کرنا، ہم نے چھوڑ دیا. اور برائی کو ہم نے دیکھا کہ نہیں میرے اس سے کیا لین دین ہے، لہٰذا برائی نہیں علی المنکر امر بالمعروف کے کچھ اور جو ہے نا اس کی کچھ ریکوائرمنٹس، انشاءاللہ ٹائم آیا تو اس کے اوپر میں آپ کی خدمت میں عرض کروں گا. لیکن یہ اتنا بڑا فریضہ ہے کہ جس کو احسن طریقے کے ساتھ سب سے پہلے اپنے کردار کے ساتھ نبھانا چاہیے، بے شک باقی جو سٹیجز آئیں گی وہ بات کی بات ہے. سب سے پہلی ذمہ داری کیا ہے، اپنی زبان، اپنے کردار، اپنے عمل کے ساتھ ثابت کریں کہ یہ امر بالمعروف ہے اور نہیں عن المنکر ہے. اس کے بعد آپ دیکھیں گے کہ خدا نہ خواستہ اگر ہم نے یہ ترک کر دیا تو دیکھیں آپ ہی کی سوسائٹی کے بدترین لوگ آپ کے سردار بن جائیں گے، آپ کے جو ہے وہ اوپر سے سپہ سالار آپ کے بن جائیں گے. اور پھر کیا ہوگا، ثم تدعون فلا یستجاب لکم، دین یو مے بی یو ول پرے دا پریز ول ناٹ بی گرانٹیڈ، اور آپ کی نمازوں کو، آپ کی دعاؤں کو کبھی قبول نہیں کیا جائے گا. آپ دعا بھی مانگیں گے، بھلے جتنی مرضی دعا مانگیں، پھر آپ
عمل بالمعروف کو چھوڑ کر دعا کامیاب نہیں ہوگی، وہ قبول نہیں ہوگی، وہ سنی نہیں جائے گی. پھر فرماتے ہیں ثم قال یا بنی عبد المطلب لا الفینکم تخوضون دماء المسلمین خوضا تقولون قتل امیر المؤمنین. ایک بہت بڑا میسج ہمیں مل رہا ہے کہ اے بنی عبد المطلب، اپنے تمام تر ہاشمیوں کو، اپنے بنی عبد المطلب کو بلا کے کہا تھا کہ میں تم سے یہ پسند نہیں کرتا کہ آپ مسلمانوں کا خون بہائیں. حالانکہ بنی ہاشم نے کبھی ایسے فضول میں، لیکن ایک تاکید تھی سب مسلمانوں کے لیے کہ آپ مسلمانوں کا خون اس لیے بہائیں کہ قتل، آپ کہیں کہ قتل امیر المؤمنین، امیر المؤمنین کو قتل کر دیا گیا، آپ جو بھی تمہیں مخالف اپنا نظر آئے اس کو تہ تہ کر دیں، بھلے وہ میرے قتل میں شامل ہو یا نہ ہو. آج یہ سب سے بڑا پرابلم ہے. ہم جب کسی کو بھی اپنا مخالف دیکھتے ہیں تو اس سے ریلیٹڈ سارے کنبے، سارے قبیلے، سارے مذہب کو ہم گالیاں اور غلط کرنا شروع کر دیں. بالکل ایسے، بالکل. اور اگر ہم کسی خاندان کے بندے کے ساتھ ہمارا اگر جھگڑا ہے یا کوئی پرابلم تو ہم اس کے پورے خاندان کو ہی تہتے، بشک اس میں کوئی معصوم ہو یا کوئی اس میں کسی کا انٹرسٹ ہی نہ ہو. اور یہ سب سے بڑا پرابلم. اور ایون کہا گیا کہ کبھی بھی ایسے لوگوں کی باتوں میں نہ آنا کہ جو ان چیزوں کو مس یوز کرتے ہیں. بالکل. اور ان چیزوں کی وجہ سے پروپوگینڈا کرتے ہیں کہ نہیں ابھی ہمارا مقصد ہے تو ہم اس طرح سے کریں گے، وہ کریں گے. اس لیے سب سے بڑی بات یہ ہے کہ ہمیں ان چیزوں کی طرف آنا. کہا کہ الا لا تقتل النبی الا قاتلی، میرے بدلے میں صرف میرے قاتل کو قتل کرنا. اور وہ بھی فرمایا انظروا اذا انا مت من ضربته هذا فضربوه ضربتا بضربه. اور یاد رکھنا کہ اس کو بھی اگر میں مر جاؤں اس ضرب کے ساتھ، میں اس دنیا سے چلا جاؤں، تو پھر بھی آپ کیا کرنا، اس کے بدلے میں ایک ہی ضربت لگانا، اتنا ہی زخم ہو جتنا میرے مجھے زخم لگا. تو یہ وہ عدل ہے، وہ عدل ہے، وہ انصاف ہے جو امیر المومن ہمیں بتا رہے ہیں. اور کہتے ہیں ولا یمثل بالرجل، اور کہا کہ کبھی بھی کسی مرد کو، کسی لوگوں کو، یمثل کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ اس کو بری طریقے سے اس کو ختم کرنا، اس کے ہاتھ پاؤں ناک وغیرہ کاٹنا، اس کی اعضاء کو کاٹنا، مسلح کرنا اس کو، تو یہ جائز نہیں ہے. کہا کہ انی سمعت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم یقول ایاکم والمثلۃ ولو بالقلب العقور. میں نے رسول اللہ سے سنا تھا، فرماتے تھے صلی اللہ علیہ وسلم کہ میں تمہیں منع کرتا ہوں کہ مثلہ نہ کرنا، کٹنگ لمبس، کسی کے لمبس کو نہ کاٹنا، ایون وہ ڈاگ ہی کیوں نہ ہو، ریبٹ ڈاگ ہی کیوں نہ ہو. تو یہ بہت بڑا میسج تمام تر مسلمانوں کے لیے، جو ایسا کام کرتے ہیں ان کا اسلام سے، بے شک دین سے، مذہب سے ان چیزوں کا تعلق نہیں. بہت شکریہ، ٹائم بالکل اختتام پذیر ہو گیا، اور تہ دل سے مشکور ممنون ہوں آپ کا کہ آپ ہمارے اس پروگرام کا حصہ مسلسل بن رہے ہیں. اور پیغام یہی، کیونکہ آج شہادت امیر المومنین علیہ السلام کی ان وصیتوں پہ ہم نے بات کی جو کہ ایک جاتے جاتے امام علی مقام زندگی گزارنے کے بہترین اصول جو ہے دے کے گئے ہمیں. تو اللہ رب کریم ہمیں توفیق عطا فرمائے کہ ہم ان تمام جو تمام باتوں پہ عمل کر سکیں. اگلے پروگرام تک کے لیے اجازت دیجیے. اللہ نگہبان.